احمد فراز کی نہایت خوبصورت غزل لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ نواز جامی کا سلام قبول کیجیے۔ آنکھ سے دور نہ ہو دل سے اتر جائے گا، آنکھ سے دور نہ ہو دل سے اتر جائے گا، وقت کا کیا ہے گزرتا ہے گزر جائے گا، اور اتنا مانوس نہ ہو خلوت غم سے اپنی، اتنا مانوس نہ ہو خلوت غم سے اپنی، تو کبھی خود کو بھی دیکھے گا تو مر جائے گا۔ ڈوبتے ڈوبتے کشتی کو اچھالا دے دوں، ڈوبتے ڈوبتے کشتی کو اچھالا دے دوں، میں نہیں کوئی تو ساحل پہ اتر جائے گا، زندگی تیری عطا ہے تو یہ جانے والا، زندگی تیری عطا ہے تو یہ جانے والا، تیری بخشش تیری دہلیز پہ دھر جائے گا۔ ضبط لازم ہے مگر دکھ ہے قیامت کا فراز، ضبط لازم ہے مگر دکھ ہے قیامت کا فراز، ظالم اب کے بھی نہ روئے گا تو مر جائے گا، آنکھ سے دور نہ ہو دل سے اتر جائے گا، وقت کا کیا ہے گزرتا ہے گزر جائے گا۔ یہ تھی احمد فراز کی خوبصورت غزل، امید کرتا ہوں کہ آپ پسند فرمائیں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔